بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ, کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. فرینڈ, آج کا مکان جو ہے وہ بہت ہی اچھا اور خوبصورت مکان لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. انشاءاللہ اس کی جو بھی تفصیلات ہوگی وہ ساری آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. بہت ہی اچھا اور خوبصورت ڈبل سٹوری مکان بنا ہوا ہے, بہت ہی اچھا ہے اور مناسب قیمت ہے. لاہور میں یہ موجود ہے, فیروز روڈ پر یہ مکان موجود ہے میرے بھائی. بہت ہی اچھا مکان بنا ہوا ہے, بجلی, گیس, مسجد, سکول, پارک, مارکیٹ وغیرہ سب سہولت اس میں نزدیک موجود ہے. بہت ہی اچھا بنا ہوا مکان ہے, مناسب قیمت پر یہ بنا ہوا مکان ہے. اگر آپ کو یہ مکان پسند آتا ہے, آپ اپنی سکرین پر اس کی جو بھی تصویریں ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا. اگر آپ کو یہ مکان پسند آتا ہے تو مناسب قیمت ہے, آپ ایک بار رابطہ کر کے ان کے ساتھ بات چیت کر لیں تو آپ کو ضرور انشاءاللہ فائدہ ہوگا. یہ مکان لاہور میں بنا ہوا ہے, پانچ مرلے کا مکان ہے, ڈبل سٹوری مکان ہے, بہت ہی اچھا اور خوبصورت مکان ہے میرے بھائی. اگر آپ کو پراپرٹی میں دلچسپی ہے یا آپ مکان خریدنا چاہتے ہیں, پانچ مرلے کا مکان خریدنا چاہتے ہیں تو میرے بھائی آپ یہ مکان دیکھ لیں. تصویریں آپ کی سکرین پر چل رہی ہیں, آپ اس کو ایک بار وزٹ کر لیں. اگر آپ لاہور میں موجود ہیں تو ضرور ایک بار آپ آ کر خود بھی وزٹ کر سکتے ہیں. بہت ہی اچھا مناسب قیمت والا یہ مکان ہے, پانچ مرلے کا یہ مکان ہے. تو میرے بھائی یہ بہت ہی اچھا اور خوبصورت مکان بنا ہوا ہے. انہوں نے اپنے گھر کے لیے, اپنے استعمال کے کرنے کے لیے یہ گھر بنایا تھا اور اب انہوں نے سیل کرنا ہے. اگر آپ دلچسپی رکھتے ہیں کتنا خوبصورت اور شاندار اور خوبصورت لوکیشن میں یہ مکان موجود ہے, اگر میرے بھائی آپ دلچسپی رکھتے ہیں تو آپ رابطہ کریں, ہو سکے تو آپ ایک بار خود بھی آ کر ان کے ساتھ وزٹ کریں, آپ کو ضرور انشاءاللہ فائدہ ہوگا. بہت ہی اچھا اور خوبصورت مکان ہے میرے بھائی. اگر آپ نہیں آ سکتے تو آپ فون پر بھی رابطہ کر کے ساری تفصیلات لے سکتے ہیں.